अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पंजाब मीडिया टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान कलीम मलिक और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं रुबाब ज़ाहिरा, जो कि मोटिवेशनल की स्टूडेंट हैं, और आज उनसे हम गुफ्तगू करेंगे और कुछ सवालात उनके आगे रखेंगे, उनके जवाबात जानने की कोशिश करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे? जी अल्लाह का बड़ा एहसान, शुक्र अल्लाह का। आप ये मुझे सबसे पहले बताएं कि आप यहाँ पे इस मोटिवेशनल की लाइन को क्यों आपने चूज़ किया? जी बस मैं मोटिवेशनल स्पीकर इसलिए बनना चाहती हूँ कि इंसान कोई भी फील्ड चूज़ कर लेते हैं। मैं किसी और फील्ड में भी जा सकती थी, लेकिन मुझे मोटिवेशनल स्पीकर बनना इसलिए पसंद है कि इससे सिर्फ आपकी इस्लाह नहीं होगी, बल्कि जितने लोग आपको सुनेंगे उन सब की इस्लाह होगी। आप लोगों की राय को जानेंगे, उन्हें अपना बताएंगे, जिस मुतल्लिक वो ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं आप उन्हें उनका मकसद बताएंगे। जैसे बाज़ लोग डिप्रेशन के पेशेंट हैं, बाज़ लोग स्ट्रेस में मुब्तला हैं, आप उन्हें बताएंगे कि वो क्या चीज़ें करें और वो स्ट्रेस से बाहर आ सकते हैं। उन्हें ऐसी लाइन बताना, ऐसी बातें उनके साथ करना जिससे वो बार बार सुने और उन्हें अच्छा लगे, उनके जहन के लिए अच्छी रहें। हर चीज़ का हल मेडिसिन नहीं है, बाज़ ऐसी चीज़ें भी हैं, ऐसी बातें भी हैं, ऐसे मर्ज़ भी हैं, ऐसे मरीज़ भी हैं इस दुनिया में जो सिर्फ अच्छी बातों से ठीक किए जा सकते हैं। वो कहते हैं ना कि बातें तो हर कोई कर लेता है, दिल साफ़ होना चाहिए। तो अच्छे दिल से की गई जो बात है वो उनके दिल को लग जाती है और वो पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाना चाहते हैं। मैं उन्हें बताना चाहती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी मोटिवेशनल स्पीकर बनूँगी और वतन का नाम रोशन करूँगी। जी बड़ी अच्छी आपने बात की। आप क्या समझती हैं कि आपकी वॉइस में या आपके जो मोटिवेशनल जो वर्ड हैं वो अगले को जाके हिट करेंगे, जो उस पे मतलब वो अमल पैदा हो? जी, इंशाल्लाह मेरी यही कोशिश है और यही सोच भी है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझ में कॉन्फिडेंस भी है और मैं जानती हूँ कि एक मोटिवेशनल स्पीकर में पैशन होना चाहिए, उसमें कॉन्फिडेंस होना चाहिए, उसका टॉक ऑफ वे अच्छा होना चाहिए, उसकी जो वॉइस है वो बहुत लाउड होनी चाहिए ताकि पब्लिक उसे समझ सके, सुन सके। और इंशाल्लाह मैं इस पर पूरा काम कर रही हूँ और जल्द से जल्द एक बेहतरीन मोटिवेशनल स्पीकर। जी बड़ी ज़बरदस्त आपने अच्छी बात की। आप मुझे ये बताएं, आपका वे ऑफ टॉकिंग और आपकी एज को देखा जाए तो आप बड़ी कॉन्फिडेंट हैं, इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं? जी, बस अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से ना बचपन से ही मुझ में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है और मेरे घर वाले भी मुझे इस चीज़ पर बहुत सपोर्ट करते हैं। इस बिना पर ही वो मुझे कहते हैं कि आप जो करना चाहती हैं वो करें, क्योंकि हर काम में इज़्ज़त है। जो काम आप मेहनत से करते हैं उसमें आपको सक्सेस मिलता है। इसके लिए कोई उम्र नहीं देखी जाती, तालीम के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। और अगर आपने दूसरों को इस्लाह करनी है उनकी, उन्हें मोटिवेट करना है, उन्हें अच्छी रास्ते पर लाना है, तो इसके लिए तो बिल्कुल भी नहीं। सिर्फ आप में एतमाद होना चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह मुझ में एतमाद है और आप सब भी एतमाद के साथ बात किया करें ताकि अगले बंदे को आपकी बात अच्छी लगे और वो आपसे बात करना चाहे। इसमें ये बताएं कि आपने अभी बात की कि घर वालों की आपको क्या सपोर्ट है कि आप ये इसी लाइन को लेके आगे चलें, इसके बारे में आप क्या कहती हैं? जी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे घर वालों की सपोर्ट मेरे साथ बिल्कुल 100% है। मेरी मदर भी चाहती हैं कि मैं इसी फ़ील्ड में आऊँ क्योंकि मैं चाहती हूँ मेरे बहन भाई, मेरी मदर की बहुत ज़्यादा मेरे साथ सपोर्ट है। बाकी रिश्तेदार, उनकी क्या बात है, उन्होंने तो अपने घरों को देखना है। लोग तो बातें करते हैं, हमें ये नहीं देखना कि लोग क्या कह रहे हैं, बल्कि आप जो करना चाहते हैं, जिस फ़ील्ड में आ रहे हैं उस काम को अच्छा रखें, अपने मकसद को अच्छा रखें, फिर ही आप कामयाब बन सकते हैं। अदरवाइज़ आप कामयाब नहीं हो सकते। अपनी सोचों में से ये बात बिल्कुल निकाल दें कि लोग क्या कहेंगे। आप कुछ भी कर लें वो तो बिल्कुल कहते रहेंगे। अगर आप अच्छा करेंगे तो वो कहेंगे ज़्यादा अच्छा क्यों कर रहे हैं, और अगर बुरा करेंगे तो वो यही कहेंगे कि ये तो बहुत ही बुरा कर रहे हैं। लिहाजा सिर्फ अपनी सोच यही रखें कि जो आप काम कर रहे हैं उस पर 100% देना है। इंशाल्लाह आपको आपका 100% ही मिलेगा। आप इस फील्ड के हवाले से आपको कितनी देर होगी है इसको, इस फील्ड में आए हुए? जी, इस फील्ड में आए हुए मैं 1 साल से इस पर काम कर रही हूँ मोटिवेशन पर। और मेरे आइडियल कासिम अली शाह हैं और मुनीबा मज़ारी, मैं उनको बहुत फ़ॉलो करती हूँ। उनकी जो बातें हैं वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। मैं पहले तो वो लिखा करती थी, जब मैंने सोचा भी नहीं था कि मुझे मोटिवेशनल स्पीकर की फ़ील्ड में आना है, मैं उनकी बातें वैसे ही लिखा करती थी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के कॉल लिखा करती थी। वैसे ही मुझे बहुत अच्छा लगता है शुरू से स्पीच करना और अच्छी बातें सुनना और उन पर अमल करना और दूसरों को बताना। और जब मेरा इस चीज़ में ज़्यादा ध्यान होने लग गया तो मैंने सोचा कि अब मोटिवेशनल स्पीकर की लाइन में ही चले जाना चाहिए। और 1 साल से मैं इस पर काम कर रही हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इसका रिज़ल्ट भी मिल रहा है। लास्ट अवार्ड शो में मुझे बेस्ट पब्लिक डीलिंग पर अवार्ड मिला था।
میں نے پبلک کے ساتھ اچھی طرح ڈیل کیا تھا، تو تب مجھے 100% ایسا لگا کہ میں آیا واقعی ہی اس بات پر عمل بھی ہوا ہے، اور میں انشاءاللہ اس پر پورا کام کروں گی اور آگے تک جاؤں گی۔ اسی کے حوالے سے آپ سے تھوڑا سا یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ آپ سننے والے ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میرا ناظرین کو یہی میسیج ہے کہ پریکٹس میکس مین پرفیکٹ۔ آپ جتنی پریکٹس کریں گے اتنے ہی آپ پرفیکٹ ہو سکتے ہیں۔ سیکھنے سے ہی انسان مکمل ہوتا ہے، سیکھے بغیر کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہے۔ جیسے آپ نے کسی بھی فیلڈ میں جانا ہے، ڈاکٹری میں جانا ہے اگر آپ نے، تو لہٰذا آپ میڈیکل رکھیں گے، MBBS کریں گے تو ہی آپ ایک ڈاکٹر بن سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ڈاکٹر بننا ہے اور آپ کمپیوٹر پڑھ رہے ہیں تو پھر تو آپ ڈاکٹر نہیں بن سکتے نا۔ تو جو آپ کی فیلڈ ہے اس پر اپنا پورا 100% فوکس کریں۔ جیسے مجھے موٹیویشن اسپیکر میں آنا ہے تو میں اپنے آئیڈیل قاسم علی شاہ، منیبہ مزاری کو سنتی ہوں اور ان پر کام کرتی ہوں، ان کا لکھتی ہوں، اور جو اچھے موٹیویشنل اسپیکر ہیں ان کو سنتی ہوں۔ جیسے کسی کو ٹیچر بننا ہے تو انہیں اچھے ٹیچرز ہیں ان کی اسپیچ سننی چاہیے، اور ٹیچرز کے ساتھ اچھا رویہ رکھنا چاہیے، ان سے بات چیت رکھنی چاہیے۔ جس بھی فیلڈ میں آپ کو آنا ہے اس لحاظ سے آپ کو جو اپنے سینئر ہیں، جو آپ کے مونیٹرز ہیں، جو آپ کے پرنسپل ہیں، ان سے آپ کے اچھے تعلقات ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ آپ کی سوچ اچھی ہونی چاہیے، آپ کا کام اچھا ہونا چاہیے، تو آپ ضرور کام کریں۔ بڑی اچھی بات کی آپ نے۔ آپ کے جو ٹیچر ہیں آپ ان کی کتنی رسپیکٹ کرتی ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی الحمدللہ، میں آج جو کچھ بھی ہوں اپنے ٹیچرز کی وجہ سے ہوں، اپنے پیرنٹس کی وجہ سے ہوں۔ میرے ٹیچرز ہمیشہ، استاد تو ویسے بھی احترام کے لائق ہیں، عزت و احترام کے۔ وہ بادشاہ تو ہوتے نہیں ہیں مگر ہمیں بادشاہ بنا دیتے ہیں، ان کا ادب کرنا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں نا، جو با ادب ہوتے ہیں وہی با مراد ہوتے ہیں، تو لہٰذا ہمیں استاد کا احترام کرنا چاہیے۔ میں اپنے ٹیچرز کی بہت رسپیکٹ کرتی ہوں، اپنے اسکول کے، اکیڈمیز کے، کہیں بھی کوئی بھی ٹیچر ہوں۔ الحمدللہ میں حفظ قرآن ہوں، میرے وہاں کے ٹیچرز بھی مجھے بہت پسند کرتے تھے اور آج بھی اچھے لفظوں میں یاد کرتے ہیں۔ میں جس جگہ بھی جاتی ہوں سب ٹیچرز اچھے لفظوں میں یاد کرتے ہیں، کیونکہ میرا ٹاک آف وے ان کے ساتھ شروع سے ہی بہت اچھا رہتا تھا۔ اور میرا اسٹوڈنٹس کو یہی میسیج ہے کہ پلیز اپنے ٹیچرز کی رسپیکٹ کر دیں۔ وہ نہیں دیکھتے کہ بارش ہے، موسم خراب ہے یا کس طرح کا ماحول ہے، وہ اسکول، یونیورسٹیز اور کالجز میں اپنے ٹائم پر پہنچتے ہیں۔ وہ آپ کو ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، ہر طرح کا لیکچر دیتے ہیں، آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں آپ کی فیلڈ کے مطابق جو بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں اس پر، اور وہ یہی چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو ایک دن ایک قابل شخص دیکھیں اور آپ ان کی امیدوں پر پورا اتریں، اپنے ٹیچرز کا احترام کریں، ان کی عزت کریں، آپ انشاءاللہ ایک دن کامیاب انسان بنیں۔ بہت اچھی بات، کامیاب ہونا چاہیے اور اسی لگن کے ساتھ آپ کو آگے بڑھنا ہے اور انشاءاللہ آپ کو موٹیویشنل بھی بننا ہے، جو لائن آپ نے چوز کی ہے۔ ابھی آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ ایک فیمیل ہیں، آپ کو پرابلمس تو بہت زیادہ فیس کرنی ہوتی ہوں گی جب آپ باہر جاتی ہیں، تو کیا اس کے بارے میں آپ کیا بتائیں گے؟ جی بس ایک فیمیل تو ہوں، لیکن ہر انسان کے پاس دل ہے اور وہ یہی چاہتا ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کرے۔ وہ یہی سوچتا ہے کہ اپنے معیار کے مطابق، اب بعض لوگ ہیں ان پر یہ ہوتا ہے کہ پابندی لگی ہوئی ہے کہ باہر نہیں نکلنا، کیسے نکلیں گے۔ اب جیسے میں ہی ہوں، میں نے کتنے سیکریفائزز کی ہیں اور میں نے کتنی پرابلمز جو ہیں فیس کی ہیں باہر نکلنے سے پہلے۔ کبھی آپ کو سٹاپ پر جانا پڑتا ہے، رکشہ کا ویٹ کرنا پڑتا ہے، بس کا، اور لیکن آپ جتنی بھی پرابلمز ہیں یہ سب فیس کر لیتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ قرآن بھی یہی کہتا ہے کہ مشکل کے بعد آسانی ہے، اور جتنی بھی مشکلات آئیں ان مشکلات سے نکل کر آپ کو آسانی مل ہی جاتی ہیں۔ تو میرا سب فیمیلز کو، سب لڑکیوں کو یہی میسیج ہے کہ آپ پلیز مت دیکھیں کہ آپ کو باہر نکلنا ہے یا اندر بیٹھنا ہے۔ آپ کو گھر بیٹھ کر کام کرنا ہے تو آپ گھر بیٹھ کر کریں، آپ کو باہر نکل کر کرنا ہے تو باہر نکل کر کریں۔ بالکل مت سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کا تو کام ہے، وہ آپ کو کسی حال میں خوش نہیں دیکھ سکتے۔ آپ کی کامیابی پر 80% لوگ تو خوش نہیں ہوتے اور 20% یہی دیکھتے رہتے ہیں کہ آپ کو نیچے کیسے گرانا ہے۔ اور آپ نے بالکل کامیاب ہونا ہے تو اس میں صرف آپ کا ہی ہاتھ ہے، آپ کو صرف اپنا معیار بلند کرنا ہے، خود ہی بلندیوں پر جانا ہے، ہر مشکل کو فیس آپ نے خود ہی کرنا ہے۔ باہر نکلیں، اپنا کام کریں اور اپنے کام سے کام رکھیں۔ کوئی آپ کو دیکھ نہیں سکتا اور کوئی آپ کی بات غلط نہیں کرتا کوئی آپ کے ساتھ، جب تک آپ کی بالکل خود مرضی نہ ہو، اور انشاءاللہ سب ٹھیک رہے گا۔ اگر آپ اپنا خود خیال رکھیں گے، اپنی سیفٹی خود رکھیں، اپنے کام خود رکھیں، آپ کامیاب ہیں۔ جی تو ناظرین، آپ نے ہماری مہمان جو آج کے تھیں رباب زائرہ، ان کی گفتگو سنی اور امید ہے کہ آپ کو یہ گفتگو بڑی پسند آئی ہوگی، کیونکہ انہوں نے موٹیویشنل کے اوپر ٹوٹل آپ کو بتانے کی انفارمیشن شیئر کی ہے
اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ان باتوں سے کافی فائدہ بھی ہوگا۔ دیکھیں انہوں نے بڑا پیارا میسج دیا کہ میں ایک عورت ہوں اور اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں آگے نہ بڑھوں، مجھے پورا حق ہے، اور آپ کو بھی جو ہمارے سننے والے ہیں ان کو بھی جو ہماری فیمیل حضرات ہیں ان کو بھی مکمل حق ہے، وہ آگے بڑھنا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ ہی ہمیں پروگرام سے اجازت دیں۔ میں ہوں آپ کا میزبان کلیم ملک، اور پنجاب میڈیا ٹی وی کو دیکھتے رہیں اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔